نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد، وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ، من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام، ذلك يوم الخلود، لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا، فنقبوا في البلاد هل من محيص. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب، فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب، ومن الليل فسبحه وأدبار السجود. واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب، يوم يسمعون الصيحة بالحق، ذلك يوم الخروج. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. يوم تشقق الأرض عنهم سراعا، ذلك حشر علينا يسير. نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار، فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. وقال تبارك وتعالى أيضا: والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه، وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، ذلك الفوز العظيم. بزرگان محترم، ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام، تمام تعریفیں اور ہر طرح کی حمد و ثنا، میری اور آپ کی ہر قسم کی عبادت، اور اس دنیا کے اندر ہر طرح کی بڑائی اور بزرگی کا مستحق صرف اور صرف میرا اور آپ کا رب، رب ذوالجلال ہے، جس نے مجھ کو اور آپ کو اس دنیا کے اندر اپنی بندگی کے لیے پیدا فرمایا، اسی بندگی کے تقاضے کو پورا کرنے کے لیے ہم اور آپ کو مسلمان بنایا ہے، اور اسی بندگی کے تقاضے کو پورا کرنے پر آخرت میں جنت کا وعدہ اور جہنم سے نجات کا وعدہ فرمایا ہے. درود و سلام ہو نبی آخر الزمان محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات گرامی پر، جنہوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم کے مطابق اللہ تبارک و تعالیٰ کے دین، دین اسلام کو ہم اور آپ تک پہنچایا، اس پوری انسانیت تک پہنچایا، تاکہ سارے انسان پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس شریعت کو اپنا کر، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر چل کر اس دنیا میں بھی اللہ تعالیٰ کی رضا اور خوشنودی حاصل کریں، اچھی زندگی جئیں، اور آخرت میں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس اللہ کے مقرب بندے، اللہ تعالیٰ کے پسندیدہ بندے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے کامیاب بندوں میں شامل ہو جائیں.
حاضرین گرامی، مسند احمد کی ایک روایت ہے جس میں حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ نے ایک بڑی اہم بات بتائی ہے. فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی نے ان اللہ نظر الى قلوب العباد، اللہ تعالی نے بندوں کے دلوں کو دیکھا. فوجد قلب محمد خیر قلوب العباد، تو اللہ تعالی نے پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے دل کو سب سے اچھا دل پایا. فاختارہ لنبوتی، تو اللہ تبارک و تعالی نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نبوت کے لیے منتخب فرما لیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالی نے نبی بنا دیا. ثم نظر الى قلوب العباد، اللہ تعالی نے پھر سے بندوں کے دلوں کو دیکھا. فوجد قلوب اصحاب محمد خیر قلوب العباد بعد قلب محمد، کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے دل کے بعد اللہ تبارک و تعالی نے ان لوگوں کے دلوں کو سب سے اچھا دل پایا جنہیں اللہ تعالی نے نبی کا ساتھی بنایا، نبی کا صحابی بنایا. اللہ تبارک و تعالی نے نبوت کے لیے نبی کے انتخاب کے بعد صحابہ کو، صحابہ کے دلوں کو نبی کی صحبت کے لیے اللہ تعالی نے منتخب کر لیا. حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کا یہ اثر، حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کا کی یہ حدیث، یہ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کا یہ قول، یہ جملہ میرے اور آپ کے سامنے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کے مقام اور مرتبے کو بیان کرتا ہے. بھائیو، اکثر ایسا ہوتا ہے کہ ہم اللہ تعالی کے فضل و کرم کو یاد رکھتے ہیں اس لیے کہ فضل اسی کا ہے، اول و آخر بس اسی کا فضل ہے. ہم پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یاد رکھتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجتے ہیں اس لیے کہ ایمان کی یہ دولت اللہ تعالی نے اگر ہم کو نصیب فرمائی ہے تو اس کا ذریعہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے بنایا ہے. لیکن اکثر کہیں نہ کہیں ایسا ہوتا ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد سے لے کر اب تک آج اگر ہم مسلمان ہیں تو اس دوران جن لوگوں نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس دین کو ہم اور آپ تک پہنچایا ہے، کہیں ہم ان کی اہمیت کو نظر انداز کر بیٹھتے ہیں یا کبھی ہمارے دل و دماغ میں یہ بات نہیں آ پاتی کہ اللہ تبارک و تعالی کے کرم کے بعد، نبی کے احسان کے بعد ہم پر کس کس کا احسان ہے کہ آج ہمیں یہ ایمان کی دولت نصیب ہوئی ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد روئے زمین پر جتنے مسلمان ہیں یا جتنے انسان ہیں، سارے انسانوں کا یہ فرض بنتا ہے کہ نبی کے بعد اس امت کے، اس قوم کے سب سے بڑے محسن جو صحابہ کرام تھے، صحابہ کی جو جماعت تھی، اس جماعت کا بھی کبھی کبھار اپنے دل و دماغ کے اندر تذکرہ کرتا رہے، اپنے آپ کو یاد دلائے کہ ان صحابہ نے بھی نبی کے شانہ بشانہ کھڑے ہو کر قربانیاں دی، انہوں نے نبی کے شانہ بشانہ کھڑے ہو کر محنت کی، کوشش کی، نبی کی زندگی میں ساتھ نبھایا اور نبی کی زندگی کے بعد نبی کی سنت کے ساتھ وفاداری نبھائی، اور ان کی کوششوں کا بھی ہم اور آپ تک اس ایمان کے پہنچنے کے اندر، اس اسلام کے پہنچنے کے اندر بہت زیادہ عمل دخل ہے. بھائیو، یہ محرم کا مہینہ ہے. محرم کے مہینے میں ہوتا یہ ہے کہ ایک مخصوص طبقہ، یہ قوم آل بیت رسول کی محبت کے نام پر، آل بیت رسول کی محبت دین و ایمان کا حصہ، لیکن ان کی محبت کی آڑ لے کر صحابہ کرام کو تختہ مشق بناتی ہے، صحابہ کو نشانہ بناتی ہے، صحابہ کے بارے میں برا بھلا کہتے ہیں، جرت ہوتی ہے تو نام لے کر گالیاں دیتے ہیں، اور اگر نہیں کہہ سکتے اشاروں کی نائوں میں مختلف قسم کے الفاظ کا، مختلف قسم کے واقعات کا، مختلف قسم کی باتوں کا سہارا لے کر یا تو صحابہ کو نشانہ بناتے ہیں یا صحابہ کے کردار پہ دھبا لگانے کی کوشش کرتے ہیں. یاد رکھو میرے بھائیو، وہ بڑے نب نا شکرے ہیں، وہ احسان فراموش ہے وہ مسلمان
کہ جس کو ایمان کی یہ دولت انہی صحابہ کے توسط سے ملی ہے، اور آج اسی اسلام کے موضوع پہ بات کرتے ہوئے سب سے پہلے صحابہ کے اوپر انگلی اٹھائے، آپ سمجھ جائیے کہ دنیا میں احسان فراموشیوں کی اگر کسی دن فہرست بنے گی اللہ کے بعد، اللہ کے رسول کے بعد، اگر دنیا میں کسی بڑی احسان فراموشی کا تذکرہ ہو سکتا ہے تو انہی صحابہ کے سلسلے میں زبان درازی کرنے والی بات ہے۔ میرے بھائیوں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کیا تھے؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ میں کون کون تھے؟ ان میں سے ایک ایک صحابی کے مقامات کیا تھے، فضیلتیں کیا تھیں؟ اس کو جاننا، اس کو پڑھنا یہ میری اور آپ کی ضرورت ہے۔ سلف صالحین کے بارے میں بعض اہل علم نے یہ بات نقل کی ہے کہ کانوا یعلمون اولادہم حب ابی بکر و عمر کما یعلمون السورۃ من القرآن، کہ سلف صالحین اپنی اولاد کو جس طرح قرآن کی کوئی سورت یاد دلاتے، قرآن پڑھنا سکھاتے، بالکل اسی طرح ابوبکر اور عمر سے محبت کرنا بھی سکھایا کرتے تھے اپنے بچوں کو۔ یہ میری اور آپ کی ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم اور آپ ان جلیل القدر صحابہ کے مقام اور مرتبے کو خود بھی جانیں، اپنی نئی نسل کو بھی اس سے واقف کروائیں۔ اسلامی شریعت کے اندر ان صحابہ کا مقام کیا ہے، پوری صحابہ کی جماعت کا مقام کیا ہے، پھر ان میں سے مہاجرین کا مقام کیا ہے، انصار کا مقام کیا ہے، ان میں سے جو آل بیت رسول ہیں ان کا مقام کیا ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے جو خلفاء راشدین ہیں ان کا مقام کیا ہے، اور پھر انفرادی طور پہ ابو بکر کون ہیں، عمر کون ہیں، عثمان کون ہیں، علی کون ہیں، امہات المومنین کون ہیں، عائشہ کون ہیں، زینب کون ہیں، فاطمہ کون ہیں، ام کلثوم کون ہیں، رقیہ کون ہیں، یہ سارے صحابہ اور صحابیات کے تذکرے میرے اور آپ کی زبان پہ رہنے چاہیے، میرے اور آپ کے گھر میں ہونے چاہیے، میرے اور آپ کی صبح و شام میں ہونے چاہیے، ہمارے بچوں کو ان کی زندگی کے مختصر مختصر سے ہی کچھ باتیں انہیں معلوم ہونی چاہیے، اور یہ تربیت کا بڑا ہی اہم باب ہے اپنی اولاد کی تربیت کے سلسلے میں۔ آپ اپنے بچوں کو اسٹوری بکس، کہانیوں کی کتابیں خرید کر دیتے ہیں، کبھی صحابہ کی سیرت کی کتابیں بھی خرید کر دیا کرو۔ آپ اپنے بچوں کو کہانیاں سنایا کرتے ہیں، ان کو قصے سنا کر بہلایا کرتے ہیں، کبھی صحابہ کے کارناموں کا تذکرہ بھی اپنے بچوں کے سامنے کیا کرو۔ میرے بھائیوں، ہم اور آپ کتاب و سنت کے بعد ہم یہ مانتے ہیں، یہ ہمارا ایمان ہے، یہ ہمارے پاس ایک مسلمہ حقیقت ہے کہ کتاب و سنت اسی وقت اللہ تعالیٰ کے پاس قابل قبول ہوں گے جب اس کتاب و سنت کو اس طرح اپنائیں جیسے صحابہ کرام نے اپنایا تھا، ویسے سمجھیں جیسے صحابہ نے سمجھا تھا، اس کتاب و سنت پر ہمارا عمل ویسا ہو جیسا نبی نے اپنے صحابہ کو سکھلایا اور صحابہ نے کر کے دکھلایا تھا۔ جب میری اور آپ کے دین و ایمان میں صحابہ کا اتنا عظیم اور اتنا اونچا مقام ہو، تب پھر ان صحابہ کی سیرتوں کو، ان صحابہ کے مقام کو، ان صحابہ کے فضائل کو، یا ان صحابہ کی زندگی کے کارناموں کو، ان صحابہ کے اپنی زندگی کے اندر دی گئی قربانیوں کو، ان صحابہ کے کیے گئے اس امت پر احسانات کو، اور ان صحابہ میں سے ہر صحابی کی اپنی اپنی انفرادی زندگی میں ان کی اپنی خصوصیات کو جاننا، پہچاننا، ماننا، لوگوں کو سنانا، لوگوں سے سننا، اپنے بچوں کے سامنے بار بار دہرانا، اور ان سب کے بعد ان کی محبت کی لذت اپنے دل کے اندر محسوس کرنا، ان کے تذکرے میں ایک قسم کا مزہ محسوس کرنا، یہ میرے اور آپ کے دین و ایمان کی علامت ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، آیت الایمان حب الانصار، انصار سے محبت ایمان کی نشانی، انصار سے محبت ایمان کی نشانی ہے، اور انصار سے بغض یا نفرت کی بات کرنا یہ نفاق کی نشانی ہے۔ یہ میرے اور آپ کے ایمان کا ثبوت ہے کہ ہم صحابہ کے تذکروں کو اپنے سماج کے اندر عام کریں۔ آج میں آپ کے سامنے سارا صحابہ کی خصوصیات ذکر نہیں کرنا چاہتا، لیکن ان صحابہ میں سے سب سے پہلے صحابی، جلیل القدر صحابی، نبی کے سب سے چہیتے صحابی اور پہلے صحابی حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو صرف بطور نمونہ آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں۔ کبھی آپ نے اندازہ لگایا کہ جس کو آپ ابوبکر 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 کہتے ہیں، ان کا مقام اسلامی شریعت میں اللہ نے کیا رکھا ہے؟ اللہ کے نبی کے نزدیک اس ابوبکر کا مقام کیا تھا؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک ابو بکر کا کیا مرتبہ تھا؟ کیا کبھی آپ نے قرآن و سنت کے اندر پڑھنے کی کوشش کی؟ یقین مانیں، صرف ان فضیلتوں کا جن میں ابو بکر کا نام لے کر یا خاص طور پہ ابو بکر کا تذکرہ آئے، صرف ان خصوصیتوں کا اگر تذکرہ کرنا چاہیں،
صرف قرآن کے اندر دسیوں مقامات پر ایسی آیتیں اتری ہیں جن کا سب سے پہلا مخاطب یا سب سے پہلا مصداق یا سب سے پہلے اس پر پورے اترنے والے حضرت ابوبکر صدیق تھے، جس میں اللہ تعالیٰ نے ایمان کی گواہی دی، اللہ تعالیٰ نے تقوی و طہارت کی گواہی دی، اللہ تبارک و تعالیٰ نے جنتی ہونے کی ضمانت دی، اللہ تعالیٰ نے ان کے عمل کو معیار بنا کر پیش کیا. دسیوں آیتیں صرف قرآن کی آپ کو مل جائیں. قرآنی آیتوں سے بڑھ کر اگر نبی کی احادیث دیکھیں، اس نبی کی احادیث کے بعد صحابہ کے خود اپنے اعترافات فرمودات دیکھیں، آپ کو پتہ چلے گا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے روئے زمین پر اگر انبیاء کے بعد، اس زمین پر اللہ تعالیٰ نے انبیاء کے بعد کسی جلیل القدر انسان کو اللہ نے پیدا فرمایا تھا تو وہ ابوبکر صدیق تھے. وہ پہلا انسان تھا جو نبی نہیں تھا، لیکن نبیوں کے بعد سب سے پہلا مقام اللہ تعالیٰ کی نظر میں رکھتا تھا. سبحان اللہ، قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ابو بکر کے اسی مقام کا تذکرہ اتنے پیارے انداز میں کیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت ابو بکر صدیق ہجرت کر کے نکلے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مشرکین مکہ کے شر سے بچنا چاہتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے غار میں پناہ لی، ابو بکر ساتھی. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ دشمن کو قریب دے کر گھبرا جاتے ہیں کہ کہیں دشمن کی نظر نبی پہ نہ پڑ جائے کہ وہ اللہ کے نبی کی جان لے لیں گے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایسے موقع پر حضرت ابوبکر کو تسلی دیتے ہوئے فرماتے ہیں، اللہ کے نبی فرماتے ہیں، یا ابوبکر ما ظنک باثنین اللہ ثالثهما، اے ابوبکر ان دو لوگوں کے بارے میں تمہارا کیا خیال ہے جن کے ساتھ ان کا تیسرا خود اللہ تبارک و تعالیٰ ہے. سبحان اللہ بھائیو، اس میں ایک طرف تو تسلی ہے ابوبکر کو کہ بے فکر ہو جاؤ، اللہ تبارک و تعالی ہمارے ساتھ ہے، لیکن قربان جاؤ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے نکلنے والے ان الفاظ پر کہ نبی نے جو الفاظ استعمال کیے صرف یہ نہیں کہا کہ اللہ ہمارے ساتھ ہیں، نبی نے جو الفاظ استعمال کیے کہا کہ ابوبکر یہاں ایک میں ہوں دوسرے تم ہو، ایک میں ہوں دوسرے تم ہو، اور ہم دونوں کے بعد اگر کوئی تیسرا ہے تو اللہ تبارک و تعالی ہمارے ساتھ ہے. سبحان اللہ، آپ قرآن مجید کے اندر دیکھیں اللہ تبارک و تعالی نے بھی انہی الفاظ کو، اسی سے قریب الفاظ کو اللہ تبارک و تعالی نے قرآن کے الفاظ میں اللہ تعالی نے اتارا. اللہ تعالی نے فرمایا ثانی اثنین اذ ہما فی الغار، ثانی اثنین اذ ہما فی الغار اذ یقول لصاحبه لا تحزن ان اللہ معنا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کہا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے نبی کی مدد کی. کب مدد کی؟ کئی مقامات پہ اللہ نے مدد کی، ان مقامات میں سے ایک مقام وہ بھی تھا کہ جب محمد اپنے ساتھی کے ساتھ مل کر دو تھے، وہ دو تھے اور دو میں سے محمد دوسرے تھے، دو میں سے محمد دوسرے تھے، پہلے کون تھے؟ وہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے. کہا ثانی اثنین اذ ہما فی الغار، اللہ تعالیٰ نے یہ کہا لا تحزن ان اللہ معنا، اے محمد آپ کہہ دیجئے کہ اے ابوبکر تم غم نہ کرو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے ساتھ ہے. بھائیو، یہ جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھی کا تذکرہ، جوڑی دار کا تذکرہ، نبی کے دوسرے ساتھی یا نبی کے ساتھ اکلوتے ساتھی کے طور پہ ذکر اگر آپ دیکھنا چاہیں، ابوبکر کو اللہ تعالیٰ نے ایک ایسا امتیاز دیا ہے کہ اکثر نبی کے ساتھ نبی کے صحابہ آپ کو سب جگہ نظر آئیں گے، کہیں کم کہیں زیادہ، مشکل وقت میں کم یا خوشحالی میں زیادہ، یا خوشحالی میں کبھی کم، مشکل اوقات میں زیادہ، ہر طرح کے منظر آپ کو نظر آئیں گے، لیکن اللہ تعالیٰ نے حضرت ابوبکر صدیق کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے جو مناسبت عطا کی تھی، جو مشابہت عطا کی تھی، جو زندگی کے اندر اللہ تعالیٰ نے نبی جیسی باتیں اللہ تعالیٰ نے عطا فرمائی تھی، اخلاق میں، عادات میں، بہت ساری باتوں میں، یہ ابوبکر ہی کا خاصہ ہے، کسی اور کو یہ نصیب نہیں ہوگی. آپ دیکھو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایمان لاتے ہیں، ایمان لانے کے بعد وہ اسلام پہ عمل کر رہے ہیں. جیسے ساری دنیا ستاتی، ساری دنیا کے لوگ، مشرکین مکہ سارے مسلمانوں کو ستا رہے تھے، ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھی ستائے جا رہے ہیں، تنگ آ جاتے ہیں. تنگ آ کر حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ مکہ چھوڑ کر حبشہ کی طرف ہجرت کرنے کے لیے نکل پڑتے ہیں. حبشہ کی سرحد کے قریب، جزیرۃ العرب کے سرحد کے قریب، عرب کا ایک سردار، قبیلہ قارہ کا سردار ابن الدغنہ ملتا ہے. وہ مشرک ہے، وہ ابھی کافر ہے، وہ مسلمان نہیں، لیکن ابن الدغنہ ابوبکر سے پوچھتا ہے ابوبکر یہاں کہاں نظر آتے ہو؟ حضرت ابوبکر کہتے ہیں میں اپنے رب کی عبادت اپنے شہر میں کرنا چاہتا ہوں، میرے لوگ میری عبادت کو پسند نہیں، میرے لوگ میرے رب کی عبادت کرنے کا مجھے موقع نہیں دے رہے، میں جا رہا ہوں اللہ تعالیٰ کی زمین میں کسی بھی جگہ پر، ایسی جگہ پر جہاں جا کر میں اپنے رب کی عبادت کر سکوں.
ابن دغنہ نے حضرت ابو بکر صدیق کے بارے میں اس وقت کچھ الفاظ کہے، کہا کہ یا ابا بکر مثلک لا یخرج ولا یخرج، ابو بکر تم ایسے انسان ہو کہ کسی سماج میں تمہارا وجود ہو اس سماج کے لیے رحمت ہو، تم جیسے انسان نہ تو وہ شہر چھوڑ سکتا ہے اور نہ شہر والے تم جیسے کسی انسان کو یہاں سے نکال سکتے ہیں. کیوں نہیں نکال سکتے؟ ابن دغنہ نے حضرت ابو بکر صدیق کی صفات گنائی. بھائیو وہ صفات کیا تھی، ان کو آپ دیکھنا چاہتے ہیں تو ان کو دیکھنے سے پہلے ذرا اس واقعے کو بھی دیکھ لو. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم غار حرا سے پریشان ہو کر آتے ہیں، آ کر مائی خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے کہتے ہیں مجھے اپنی جان کا خوف محسوس ہوتا ہے. مائی عائشہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خوبیاں گنا کر اللہ کے نبی کو تسلی دیتے ہیں. قربان جائیے حضرت ابو بکر کی اس مشابہت پر، ایک طرف مائی عائشہ اللہ کے نبی کا کردار اسلام کے آنے سے پہلے جو بتلاتی ہیں، ابن دغنہ ابو بکر کا وہی کردار، وہی خصوصیات، وہی عادتیں، وہی صفات حضرت ابو بکر صدیق کی بتلاتا ہے. اسلام ان دونوں اللہ تعالی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نبوت 40 سال کے بعد ملی، اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ صحابی ابو بکر بعد میں جا کر مسلمان ہوئے، لیکن اسلام کے آنے سے پہلے اور زمانے جاہلیت جب تھا تب بھی حضرت ابو بکر اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم باہم ایک دوسرے کے ساتھی تھے، اور ایسے ساتھی تھے جو صرف ملتے نہیں تھے، ان کے مزاج ملتے تھے، ان کی عادتیں ملتی تھیں، ان کی خصوصیات ملتی تھیں، وہ ایک دوسرے جیسی زندگی گزارتے تھے. نبی کو اگر لوگ صادق کہتے تھے، ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی پہچان صدیق کی بنی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو امانت دار سمجھتے تھے، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی دیانت داری کا سارا عرب معترف تھا. بھائیو اسلام کے آنے سے پہلے دونوں میں مشابہت تھی، اور اسلام کے آنے کے بعد ابو بکر نے تو اپنی ساری زندگی نبی کی مشابہت اختیار کرنے ہی میں لگا دی، نبی کی اتباع کرنے ہی میں لگا دی. اور ایمان کا وہ کون سا باب ہے، ایمان کا وہ کون سا باب ہے، کون سا میدان ہے جس میں آپ کو ابو بکر نبی کے بعد دوسرے نمبر پہ نظر نہ آتے ہوں؟ آپ کون سی بات دیکھنا چاہتے ہیں؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی وجہ ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نام لے کر یا مختلف مناسبتوں سے خاص طور پر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو 12 جنت کی خوشخبری اللہ کے نبی نے سنائی. ایک مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہوئے، سنن ترمذی کی روایت ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا النبی فی الجنہ، کہ نبی جنتی ہیں، وہ ابو بکر فی الجنہ، اور نبی کے بعد نام لیا تو کہا ابو بکر فی الجنہ، اور اس کے بعد کا وہ عمر فی الجنہ، عمر فی الجنہ، عمر جنت میں، عثمان فی الجنہ، عثمان جنت میں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی کا، عشرہ مبشرہ کا پورا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تذکرہ فرمایا، نام لے کر اللہ کے نبی نے کہا کہ ابو بکر جنت میں. بھائیو ہم نے ابھی عمل کیا، کرنے کے بعد بھی ابھی ہم امید رکھتے ہیں. ابو بکر کا کمال یہ ہے کہ ابھی ان کا عمل پورا نہیں ہوا، ابھی ان کا عمل پورا نہیں ہوا، ابھی ان کی زندگی باقی، زندگی کے اعمال باقی ہیں، لیکن اعمال ابھی کرنے سے پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس بندے کو، اپنے اس بندے کو جنت کی خوشخبری اپنے نبی کے زبانی وقت سے پہلے دی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک اور صحابی حضرت ابو ہریرہ کہتے ہیں، میں ایک مرتبہ انصار کے ایک باغیچے میں بیٹھا ہوا تھا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے کہا، میں اور اللہ کے نبی، اللہ کے نبی حضرت ابو ہریرہ سے کہہ رہے ہیں، کہتے ہیں اللہ کے نبی نے مجھ سے کہا کہ جاؤ جا کر دروازے کا، باغیچے کا دروازہ کھولو، کہ ایک جو آدمی آئے گا اسے جنت کی خوشخبری سناؤ. حضرت ابو بکر کہتے ہیں میں گیا، حضرت ابو ہریرہ کہتے ہیں میں گیا اور جا کر میں نے دروازہ کھولا تو دیکھتا یہ ہوں کہ ابو بکر کھڑے ہوئے. میں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کہنے کے مطابق کہا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کو داخل ہونے کی اجازت بھی دی ہے اور ساتھ میں جنت کی خوشخبری بھی سنائی. پھر عمر آئے، پھر حضرت عثمان آئے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تینوں کو ایک کے بعد ایک کے بعد خوشخبری سنائی، لیکن اللہ کے نبی نے جنت کی پہلی خوشخبری حضرت ابو بکر صدیق کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سنائی. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جنت کی خوشخبری کئی مناسبتوں سے اللہ کے نبی نے دی. صحیح مسلم کی ایک روایت ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک دن صبح نماز کے بعد، نماز فجر کے بعد، یا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دن نماز کے بعد، فجر کی نہیں کسی اور نماز کے بعد، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے پوچھا کہ آج کے دن تم میں سے کون روزہ رکھے ہوئے؟ حضرت ابو بکر صدیق نے کہا آج میں روزے سے ہوں. اللہ کے نبی نے پوچھا کہ آج تم میں سے کون کسی کے جنازے میں شریک ہوا؟ اللہ کے نبی نے، حضرت ابو بکر نے کہا اللہ کے نبی آج میں نے کسی جنازے میں شرکت کی. اللہ کے نبی نے پوچھا آج تم میں سے کسی نے کسی مسکین کو کھانا کھلایا؟
ابو بکر نے کہا اللہ کے نبی آج میں نے مسکین کو بھی کھانا کھلایا. اللہ کے نبی نے پوچھا آج تم میں سے کس نے کسی بیمار کی بیمار پرسی کی ہے؟ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا اللہ کے نبی میں نے بیمار پرسی کی ہے. سبحان اللہ. میرے بھائیو ابو بکر بلا وجہ پہلا نمبر پہ نہیں تھے. ابو بکر پہلے درجے کے صحابی اس لیے ہی نہیں تھے کہ کوئی بنا بنایا نظام تھا سسٹم تھا. سبحان اللہ. نبی اچانک آتے ہیں اور آ کر سوالات کرتے ہیں. ہر سوال ایک دوسرے سوال سے بالکل مختلف ہے. یہ نیکی الگ ہے وہ نیکی الگ ہے. عام طور پر ایسا کم ہوتا ہے کہ آدمی یہ ساری نیکیاں ایک ہی دن میں کر جائے. حضرت ابو بکر کے ایمان کا کمال دیکھو. آج وہ روزے سے بھی ہیں, آج انہوں نے ایک جنازے میں شرکت بھی کی ہے, ایک مسکین کو کھانا بھی کھلایا ہے, اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آج ایک مسکین کو کھانا بھی کھلایا اور ایک بیمار کی عیادت بھی کی ہے. اللہ کے نبی نے فرمایا کہ جس بندے کے اندر بھی یہ چار صفات اکٹھا ہو جاتی وہ جنت میں جاتا ہے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ سب سے پہلے نمبر پہ ابو بکر کو کہا کہ آج تم نے یہ کیا تم جنتی ہو. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا. ایک اور مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کے درمیان کہا کہ جو آدمی اپنے مال میں سے کوئی بھی چیز جوڑی جوڑی خرچ کرتا ہے, سنگل نہیں ڈبل ڈبل خرچ کرتا ہے, اللہ تبارک و تعالی اس آدمی کو جنت میں داخلہ دیتے ہیں. اور جنت میں داخلہ ایسے دیتے ہیں کہ جب وہ قیامت کے دن جائے گا فرشتے آواز دیں گے کہ اللہ کے بندے آؤ, یہ وہ خیر ہے جو تم نے آگے بھیجا تھا. پھر اللہ کے نبی نے کہا کہ پھر جنت کے لیے منظر یہ ہوگا کہ ان میں سے جو نمازی ہوگا نماز کے دروازے سے پکارا جائے گا, ان میں سے جو جہاد کرنے والا مجاہد ہوگا اسے جہاد کے دروازے سے پکارا جائے گا, جو روزے دار ہوگا روزے کے دروازے سے پکارا جائے گا, جو صدقہ و خیرات کرنے والا ہوگا اسے صدقہ و خیرات کے دروازے سے بلایا جائے گا. ابو بکر دیکھیں جن کا ایمان عظیم ہوتا ہے ان کی سوچ بھی عظیم ہوتی ہے اور ان کی خواہشیں بھی بڑی اونچی ہوتی ہیں. حضرت ابو بکر صدیق مجلس میں موجود ہیں, یہ ساری فضیلتیں سن رہے ہیں, کہتے ہیں اللہ کے نبی ان میں سے ہر آدمی اگر ایک ایک دروازے سے بلایا جا رہا ہے تو اس کا حق بنتا ہے کہ اس نے نیکی کی اسے بلایا جا رہا ہے. کیا ایسا بھی کوئی ہوگا کہ ان تمام دروازوں سے بیک وقت اسے آواز دی جائے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہاں ایسے بھی کچھ لوگ ہوں گے. ارجو ان تکون منہم, اور ابو بکر مجھے یقین ہے کہ تم ان میں سے ہوگے, مجھے یقین ہے کہ تم ان میں سے ہوگے جنہیں جنت کے ہر دروازے سے پکارا جائے گا. یہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے. ان کا ایمان ایسا مثالی ایمان تھا, ان کا ایمان ایسا مثالی ایمان تھا, نبی کے ساتھ رہے, نبی کا سایہ بن کر رہے, نبی کی پرچھائی بن کر رہے, نبی کے دشمن کی طرف اگر دشمن سامنے سے ہوتا حضرت ابو بکر نبی کو اپنے پیچھے رکھ کر خود سامنے ہوتے, اور اگر دشمن پیچھے سے آنے کا خطرہ ہوتا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو آگے کر کے پیچھے ہو جاتے. آپ کبھی سیرت کے اندر وہ روایت پڑھ کر دیکھیں جب اللہ کے نبی مکہ سے نکل کر مدینے کی طرف ہجرت کر رہے ہیں, حضرت ابو بکر ان کے ساتھ ساتھ چل رہے ہیں دوران سفر, اچانک ابو بکر اللہ کے نبی کے سامنے ہو جاتے ہیں, تھوڑی دیر تک آگے چلتے رہتے ہیں پھر اچانک پیچھے آ جاتے ہیں, پھر چلتے رہتے ہیں اچانک کبھی دائیں طرف ہو جاتے ہیں پھر اچانک کبھی بائیں طرف ہو جاتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کے اضطراب کی کیفیت کو دیکھ رہے ہیں. اللہ کے نبی جب پوچھتے ہیں حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اس کیفیت کی ترجمانی دیکھیں, علی علم نے کہا کہ حضرت ابوبکر کے دل میں دراصل یہ تھا یہ خطرے کا سفر ہے, کبھی ان کے دل میں یہ خیال آتا وسوسہ آتا کہیں دشمن سامنے سے حملہ نہ کر دے وہ نبی کے سامنے ہو جاتے, کبھی ڈر ہوتا پیچھے سے نہ آ جائے اپنے دل کو بہلانے پیچھے آ جاتے, کبھی دائیں سے خطرہ محسوس کرتے دائیں آ جاتے. خیال صرف دل کا لیکن اپنے دل کے ان وسوسوں کو بھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے خطرہ محسوس کر کے ہر طرف سے نبی کی حفاظت کرنے پہ لگ جاتے ہیں. سبحان اللہ. ایک ایسا ایمان اللہ تعالیٰ نے حضرت ابو بکر صدیق کو عطا کیا تھا, ایک ایسا ایمان اللہ تعالیٰ نے حضرت ابو بکر صدیق کو عطا کیا تھا کہ اس ایمان کے خود تو گواہ تھے ہی لیکن ابو بکر کے ایمان کی گواہی اللہ کے نبی دیا کرتے تھے, ابو بکر کے ایمان کی گواہی اللہ کے نبی دیا کرتے تھے. صحیح بخاری کی روایت ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ صحابہ کے سامنے ایک واقعہ بنی اسرائیل کا سنایا, کہا کہ بنی اسرائیل میں ایک آدمی گائے پہ بیٹھ کر سواری کیے ہوئے چلا جا رہا تھا, گائے نے پلٹ کر اس آدمی سے کہا کہ ہم لوگ اس لیے نہیں پیدا کیے گئے کہ ہم پر سواری کی جائے, ہمیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے کھیتی باڑی کرنے ہل چلانے کے لیے پیدا کیا ہے. اللہ کے نبی نے یہ واقعہ سنایا صحابہ کے درمیان, مجلس میں بیٹھے ہوئے بعض لوگوں نے کہا سبحان اللہ بقرۃن تتکلم, سبحان اللہ بقرۃن تتکلم. کہا سبحان اللہ کیا گائے بھی بات کر سکتی ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انا اؤمن بہ وابو بکر و عمر, انا اؤمن بہ وابو بکر و عمر,
تمہیں تعجب ہے، لیکن میں اس بات پر ایمان لاتا ہوں اور میرے ساتھ ابو بکر و عمر بھی اس بات پر ایمان لائیں گے، حالانکہ ابو بکر و عمر وہاں موجود نہیں تھے، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ابو بکر کے ایمان کا اتنا یقین تھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو بکر کے ایمان لانے سے پہلے، اس خبر کو سننے سے پہلے خود گواہی دے دی کہ میں جیسے ایمان لاتا ہوں میرا ابو بکر بھی ویسے ہی ایمان لائے گا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اگلا واقعہ سنایا، کہا ایک آدمی بکریاں چرا رہا تھا، بھیڑی آیا بکری کو دبوچا اور بھاگنے لگا، چرواہے نے دوڑایا، کافی دور تک دوڑانے کے بعد جب خطرہ محسوس ہوا بھیڑیے نے بکری کو چھوڑ دیا اور بھاگنے لگا، اور بھاگتے بھاگتے پلٹ کر کہنے لگا کہ چرواہے آج کے دن تو نے اپنی بکری کو بچا لیا، کبھی نہ کبھی وہ دن بھی تو آئے گا جس دن تیری بکریاں بغیر چرواہے کی ہوں گی اور میں جو ہے ان کا شکار کر کے لے جاؤں گا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ واقعہ سنایا صحابہ کو، تو بعض لوگوں نے مجلس میں سے کہا سبحان اللہ ذئب یتکلم، کہ بھیڑیا بات کر سکتا ہے؟ اللہ کے نبی نے پھر کہا انا اؤمن بہ و ابو بکر و عمر، میں ایمان لاتا ہوں اور میرے ساتھ ابو بکر و عمر بھی اس بات پر ایمان لاتے ہیں۔ سبحان اللہ بھائیو، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے حضرت ابو بکر کے ایمان کی یہ گواہی، ایمان ان کے لانے سے پہلے یعنی اس واقعے کو سن کر اس کی تصدیق کرنے سے پہلے اللہ کے نبی گواہی دے رہے ہیں کہ ابو بکر کا ایمان ایسا ہے کہ میری کہی بات پر وہ تصدیق کرے گا، وہ بات پر ایمان لائے گا۔ آپ دیکھیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ جلیل القدر صحابی، ان کے ایمان کا کمال آپ دیکھیں، یہ جس قدر زیادہ جوش اور جذبے والے تھے، کوئی جنگ ایسی آپ کو نہیں ملے گی، کوئی جنگ ایسی نہیں ملے گی جس جنگ میں ابوبکر نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بے یار و مددگار چھوڑا ہو یا اللہ کے نبی سے دور رہے، بلکہ جنگ میں نبی کو جتنا خطرہ ہوتا برابر اس خطرے میں حضرت ابوبکر صدیق برابر شریک رہتے تھے۔ جنگ احد اور جنگ حنین دو ایسی جنگیں جن جنگوں میں مشرکین کی طرف سے زبردست حملے کے نتیجے میں وقتی طور پر بعض صحابہ کے قدم اکھڑ گئے تھے، بعض صحابہ میدان سے بھاگ کھڑے ہوئے تھے وقتی طور پر دشمنوں کے حملے کو دیکھ کر، پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے آواز دینے پر پلٹ کر آئے اور جم کر صحابہ نے لڑائی لڑی تھی۔ لیکن سبحان اللہ ان دو موقعوں پر بھی آپ دیکھ لو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ جلیل القدر صحابی اللہ کے نبی کے ساتھ کھڑے رہے، نبی کی پرچھائی بنے رہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی ابو بکر کو کسی مشکل موقع پہ گم نہیں پایا۔ سبحان اللہ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اس جلیل القدر صحابی کے مقام اور مرتبے کے لیے، اس کے فضائل کے لیے اتنے حوالے ہیں کہ میں سناتا رہو، اور یہ صرف وہ حدیثیں ہیں جو صراحت کے ساتھ ملتی، ورنہ ابو بکر کی پوری سیرت کا جائزہ لیں گے آپ کو اندازہ نہیں کہ ابو بکر کیا چیز تھے، اللہ تعالیٰ نے کتنا غیر معمولی انسان، کتنے اونچے درجے کا مسلمان حضرت ابو بکر کو بنایا تھا۔ سبحان اللہ، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مقام پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نزدیک کیا تھا آپ اندازہ لگائیں۔ ابو بکر اور عمر یہ دونوں کے دونوں آپس میں ایک دوسرے سے بہت قریب ہیں، ایک دوسرے سے مسابقہ رہتا تھا۔ حضرت عمر اکثر کوشش کرتے کہ حضرت ابو بکر سے آگے نکل جائیں، لیکن حضرت ابو بکر کو وہ کبھی پیچھے نہیں کر پاتے۔ جنگ تبوک کے موقع پہ کوشش کرنے کے بعد حضرت عمر نے تسلیم کر لیا کہ آج کے بعد کبھی ابو بکر سے مقابلہ نہیں کرو گا، لیکن اسی عمر کے مقابلے میں ابو بکر کا مقام کیا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آپ دیکھیں۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ خود یہ واقعہ نقل کرتے ہیں، بیان کرتے ہیں کہ ایک مرتبہ میرے اور عمر کے درمیان کسی مسئلے پر تھوڑی بات چیت ہو گئی۔ حضرت ابو بکر کہتے ہیں کہ زیادتی میں کر بیٹھا، جلد بازی مجھ سے ہو گئی۔ ابو بکر خود کہہ رہے ہیں مجھ سے جلد بازی ہو گئی، میں نے عمر کے حق میں تھوڑی سی زیادتی کر دی، تھوڑی دیر کے بعد مجھے احساس ہوا کہ مجھ سے زیادتی ہو گئی، عمر کے حق میں میں نے زیادتی کر دی۔ میں عمر کے پاس گیا، عمر کے پاس جا کر میں نے کہا عمر مجھ سے غلطی ہو گئی، مجھے معاف کر دو۔ سبحان اللہ، وہ بڑا ہے، وہ بڑے ہیں نبی کی نظر میں، لیکن اپنی غلطی ماننے کے معاملے میں بھی اتنے ہی بڑے۔ کہا عمر مجھے معاف کر دو۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھی غصہ تھا کہ بلا وجہ غلطی خود کی رکھ کر مجھے ڈانٹ دیا۔ حضرت عمر نے کہہ دیا میں آپ کو معاف نہیں کروں گا۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پریشان ہو گئے، سیدھے حضرت عمر کے پاس سے نکل کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے، آ کر کے سارا ماجرہ سنایا کہ اللہ کے نبی کچھ چھوٹی موٹی بات ہوئی لیکن میری طرف سے عمر کے حق میں زیادتی ہو گئی، اور میں گیا تھا عمر کے پاس معافی مانگنے کے لیے لیکن عمر نے مجھے معاف نہیں کیا۔ سبحان اللہ، اس ابو بکر کا مقام نبی کی نظر میں کیا ہے؟ اللہ کے نبی نے کہا غفر اللہ لک یا ابا بکر، غفر اللہ لک یا ابا بکر، تم عمر کے پاس معافی مانگنے کے لیے گئے تھے، عمر نے معافی نہیں دی نا،
میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ تمہاری غلطی کو معاف کر دے، میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ تمہاری غلطی کو معاف کر دے۔ اور ابھی یہ بات ہوئی، حضرت ابوبکر مجلس میں موجود ہی ہیں، ادھر حضرت عمر کو احساس ہوا کہ ابوبکر چل کر میرے پاس آئے معافی مانگنے اور میں نے معاف نہیں کیا، ابوبکر مجھ تک آئے اور میں نے معاف نہیں کیا۔ وہ شرمندہ ہوئے، فوراً حضرت ابوبکر کے گھر کی طرف دوڑے، گھر جا کر پوچھا ابوبکر موجود ہے؟ گھر والوں نے کہا ابوبکر نہیں ہے۔ حضرت عمر مسجد میں آئے، دیکھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم موجود ہیں، اللہ کے نبی کے ساتھ حضرت عمر بھی، حضرت ابوبکر بھی موجود ہیں، سیدھے اللہ کے نبی کی مجلس میں آئے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو سارا ماجرا معلوم ہے، حضرت عمر کو دیکھا ہی تھا۔ بھائیو، اللہ کے نبی نے عمر کے خلاف جو شکایت کی تھی وہ کیا تھی آپ جانتے ہیں، لیکن اللہ کے نبی حضرت عمر کو دیکھ رہے ہیں، اور عمر کو دیکھنے کے ساتھ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے کے تاثرات بدلنے لگے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے پر غصے کے آثار ظاہر ہونے لگے، اور یہ آثار حضرت ابوبکر صدیق خود دیکھے جا رہے ہیں۔ حضرت ابوبکر صدیق کو اندازہ ہو گیا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو عمر پہ غصہ آ رہا ہے، اپنے گھٹنوں کے بل کھڑے ہو گئے، کہنے لگے اللہ کے نبی غلطی عمر کی نہیں تھی، غلطی میری تھی، اللہ کے نبی غلطی عمر کی نہیں تھی، غلطی میری تھی، زیادتی میں نے کی ہے۔ گویا کہنا چاہ رہے ہیں اللہ کے نبی غصہ وہ نہیں، ان پہ نہیں، اگر غصہ ہو تو مجھ پہ ہونا چاہیے۔ اللہ کے نبی ساری بات جانتے ہیں، لیکن اللہ کے نبی یہ بھی جانتے ہیں کہ ابو بکر کا دین کے اندر مقام کیا ہے، ابو بکر کے احسانات اس امت پر کتنے۔ اللہ کے نبی کو حضرت ابو بکر سمجھا رہے ہیں، کہہ رہے ہیں میری غلطی، اور اللہ کے نبی برابر حضرت عمر ابن خطاب کی طرف دیکھ کر غصے کے تاثرات اللہ کے نبی کے چہرے پہ۔ اسی حالت میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب حضرت ابو بکر نے بار بار کہا تو اللہ کے نبی نے حضرت عمر کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ اے عمر، تمہیں پتا نہیں تم سب لوگوں نے مجھے جھٹلایا تھا، تب ابو بکر نے میری تائید کی تھی، تم سب نے مجھے جھٹلایا تھا، ابو بکر نے مجھے سچا کہا تھا۔ اور اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک جملہ کہا، قال هل انتم تاركي لي تاركوا لي صاحبي، لوگوں کیا تم میری خاطر میرے ساتھی کو معاف نہیں کر سکتے؟ اس نے کی ہوگی زیادتی، لیکن ابو بکر کے مقام کو تمہیں نظر میں رکھنا چاہیے تھا، اور حضرت ابو بکر کو تمہیں معاف کرنا چاہیے تھا۔ یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو بکر کے سلسلے میں اللہ کے نبی نے حضرت عمر سے کہا۔ میرے بھائیوں، ابو بکر وہ صحابی ہے، ابو بکر وہ صحابی ہے جس کی تکلیف کو نبی نے اپنی تکلیف سمجھا، وہ صحابی ہے جس کے ایمان کی گواہی اللہ کے نبی نے دی۔ آپ جانتے ہیں حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ جلیل القدر صحابی ہیں جنہیں اللہ تعالیٰ نے معاشرے میں مقام کے ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ نے مال و دولت سے بھی آباد کیا تھا، خوب مال اللہ نے حضرت ابو بکر صدیق کو دیا تھا۔ لیکن قربان جائیے، لوگ آج مال کے لیے اپنی دنیا برباد کرتے ہیں، مال کے لیے اپنے آخرت برباد کرتے ہیں، لیکن اس مال کے ذریعے ابو بکر نے کیا مقام پایا، اللہ کے نبی کی گواہی دیکھو۔ ایک مرتبہ اللہ کے نبی نے کہا کہ لوگوں سنو، تم میں سے اگر کسی آدمی کے مال نے مجھے فائدہ پہنچایا، سب لوگ اپنے مال سے خود کا فائدہ کرتے ہیں یا سب لوگ اپنے مال سے خیر کا کچھ کام کر لیتے ہیں، لیکن تم میں سے کسی کا مال ایسا ہے جس مال نے مجھے فائدہ پہنچایا ہے، تو وہ مال ابو بکر صدیق کا مال ہے، ابو بکر کا مال ایسا مال ہے جس نے میرا فائدہ پو کیا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ بات سن کر ایک روایت میں یہ الفاظ ہیں کہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ یا اللہ کے رسول، میں کیا، میرا مال کیا، سب کچھ تو آپ کا ہی ہے، میں کیا، میرا مال کیا، سب کچھ تو آپ ہی کا ہے۔ اور دوسری روایت میں الفاظ ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ بات کہی کہ اللہ تعالیٰ نے کسی کے مال سے مجھے فائدہ پہنچایا ہے تو وہ ابو بکر ہیں، تو حضرت ابو بکر رونے لگے، کہنے لگے اللہ کے نبی، میں کیا، میرا مال کیا، ہم کیا آپ کا فائدہ کریں گے، سچائی تو یہ ہے کہ آپ کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے میرا فائدہ کیا، آپ کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے میرا فائدہ کیا، آپ کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے میرا فائدہ کیا، تین تین مرتبہ کہا۔ اور ایک تیسری روایت میں یہ الفاظ بھی ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات کہی، ان امن الناس علی فی صحبته وماله ابا بکر، کہ اگر لوگوں میں کوئی ایسا انسان ہے کہ جس کی صحبت اور اس کے مال کا مجھ پر اگر کسی کا احسان ہے، لوگوں میں سب سے بڑا میرا اگر کوئی محسن ہے وہ ابو بکر صدیق ہے۔ ساری انسانیت پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا احسان ہے، اور لیکن نبی امیہ کہتے ہیں کہ انسانوں میں اگر کسی کا مجھ پر احسان ہے تو وہ ابو بکر صدیق ہے۔ اور ایک چوتھی روایت میں یہ بھی اللہ کے نبی نے کہا کہ دنیا والوں، دنیا میں جس نے بھی مجھ پر احسان کیا ہے میں نے اس کے احسان کا بدلہ چکا دیا ہے، دنیا میں جس نے بھی مجھ پر احسان کیا سب کے احسانات کا بدلہ میں نے چکا دیا ہے، لیکن ایک ابو بکر ایسا ہے کہ اس کے احسان کا بدلہ صرف رب ذوالجلال چکائے گا۔
یہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں۔ میرے بھائیوں، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مقام اور مرتبے، ان کے مناقب، ان کے فضائل، ان کی قربانیاں، ان کی خصوصیات، ان کو اللہ تعالیٰ نے جو مقامات دیے اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو عزت دی ہے، جو شان و شوکت دی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو امتیاز عطا کیا ہے، اگر اس پر بات کی جائے یقین مانے ہفتوں گزر جائیں گے۔ لیکن مقصود کیا ہے، مقصود کیا ہے؟ بات صرف یہ بتانا چاہتا ہوں کہ بھائیو، ان صحابہ کی سیرتوں کو اپنے سماج کے اندر عام کرو۔ وہ ظالم جو ان صحابہ کے بارے میں زبان درازی کرتے ہیں، وہ گونگے ہو جائیں اس حد تک ان صحابہ کے فضائل سناؤ، ان کے قلم ٹوٹ جائیں اس وقت تک ان صحابہ کے فضائل لکھا کرو، ان کے کان پہرے ہو جائیں تب تک ان صحابہ کے فضائل سناؤ، تاکہ آج کے بعد یہ ابو بکر، یہ عمر، یہ عثمان، یہ علی، یہ آل بیت، یہ عائشہ، یہ فاطمہ، یہ جملہ امہات المؤمنین، یہ جملہ صحابہ ہماری نظر میں وہی مقام رکھیں جو مقام اللہ تعالیٰ نے ان کو عطا فرمایا، جو مقام نبی نے ان کو دیا تھا۔ قرآن و سنت میں اللہ کے بعد انبیاء کا مقام ہے، اور انبیاء کے بعد اگر کسی کا مقام ہے وہ انہی صحابہ کا مقام ہے۔ ان صحابہ سے محبت میرا اور آپ کا دین و ایمان ہے، اور ان صحابہ سے متعلق ذرا برابر بھی کہیں دل میں کوئی کھوٹ بھی پیدا ہو، آپ سمجھ لو یہ کھوٹ آپ کے دل کا نہیں، یہ آپ کے ایمان کا کھوٹ ہے، آپ کے اپنے عقیدے کا کھوٹ ہے، آپ کے اپنی تباہی کی ابتدا ہے۔ جس طرح دیمک اگر لکڑی کو لگے تو کھا جاتی ہے، یہ کھوٹ آپ کے دین و ایمان کو کھا جائے گا۔ اپنے ایمان کو بچاؤ، اپنے دین کو بچاؤ، اور ان صحابہ کو پہچاننے کی کوشش کرو۔ دنیا نے آج تک ایسے انسان نہیں دیکھے جیسے انسان اللہ نے نبی کی صحبت میں رکھے، دنیا نے آج تک ایسے باکمال لوگ نہیں دیکھے جیسے باکمال لوگ نبی کی صحبت میں پلتے تھے، نبی کی صحبت میں پروان چڑھتے تھے، اور نبی کی صحبت میں اپنے آپ کو بناتے تھے، اور اپنے بعد ساری دنیا کو جو بنا گئے، ساری دنیا کو جو سوار گئے، ساری دنیا کو جو آباد کر گئے، ساری دنیا تک خیر پہنچا گئے، ساری دنیا کے اندر ہر قسم کی خیر کی بنیاد رکھ گئے، ایسے صحابہ کبھی دوبارہ دنیا کے اندر نہیں آئیں گے۔ ان صحابہ کی زندگیوں کو پڑھو۔ بھائیو، میں پھر سے وہ بات دہرانا چاہوں گا کہ سلف صالحین کے بارے میں یہ بات کئی اہل علم نے نقل کی ہے کہ وہ اپنے بچوں کو جس طرح قرآن پڑھنا سیکھنا سکھایا کر، پڑھنا پڑھانا سکھاتے تھے، جس طرح قرآن کی کوئی سورت سمجھایا کرتے تھے، سنایا کرتے تھے، ابو بکر اور عمر کی محبت کا پیالہ بھی اپنے بچوں کو پلایا کرتے تھے۔ ہمارے سماج میں ان صحابہ کی سیرتوں کے تذکرے ہونے چاہیے، بار بار ہونے چاہیے، اور ہر حیثیت سے ہونے چاہیے۔ میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے اور آپ سبھی لوگوں کو حضرت ابو بکر صدیق کی اور دیگر صحابہ کی، آل بیت رسول کی، تمام مومنین کی محبت اللہ تعالیٰ نصیب فرمائے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ایمان کا یہ شعبہ بھی ہمارے اندر مکمل فرمائے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ جب تک دنیا میں رکھے، جب تک ہم اور آپ کو دنیا میں رکھے، ایمان اور اسلام پر قائم رکھے، اور جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کی حالت میں بلائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم، إنه تعالى جواد كريم، ملك بر رؤوف رحيم، ورب حليم.